मसीह यीशु के जिंदा जलाली बाबरकत और पुरफजल नाम में तमाम देखने वालों को पास्टर आसिफ की तरफ से बहुत बहुत सलाम। हम आपको अपने इस खूबसूरत प्रोग्राम में, इसका नाम फ्रीडम इन क्राइस्ट, इसी में आज़ादी है, खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, इस प्रोग्राम के अंदर हम खुदा के इलाहियात को, खुदा के कलाम को, खुदा के भेदों को जानेंगे और बातचीत करेंगे खुदा के कलाम में से किस तरह हम सच्चाई पर कायम रह सकते हैं, क्योंकि कलाम बयान करता है अगर तुम सच्चाई पर कायम रहोगे तो वो तुम्हें आज़ाद करेगी। खुदा का बेटा यीशु जो हमारी नजात का सबब है, वो नजात दहिंदा जो सच्चाई पर मबनी है, जो मर गया और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। दुनिया में कोई ऐसी हस्ती नहीं जो मुर्दों में से जी उठे, वाहिद मेरा यीशु है जो मुर्दों में से जी उठा। अपने इस प्रोग्राम में हम आपको एक दफा फिर से खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज हमारे साथ खुदा के खादिम पास्टर जुबैर मौजूद हैं। उनके साथ हम बातचीत करेंगे और खुदा के कलाम में से जानेंगे। सबसे पहले खुदा के खादिम को, पास्टर जुबैर, हम आपको अपने इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आए अपने इस प्रोग्राम का आगाज करते हैं और अपनी आंखों को बंद करेंगे, सर को झुकाएंगे और दुआ करेंगे। प्यारे आसमानी खुदा, इस खूबसूरत प्रोग्राम में इसका टाइटल फ्रीडम इन क्राइस्ट, मसीह में आज़ादी है, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने मुमकिन किया कि हम इस प्रोग्राम में खुदावंद तेरी सच्चाइयों को बयान कर सके। आसमानी खुदा, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरे खादम के लिए जिसने इस अपना कीमती वक्त निकाला ताकि हम कलाम में से सीख सकें। आज जितनी बातचीत की जाए तमाम देखने वालों के लिए बाइस बरकत ठहरे और खुदा तेरी नजात जो हमेशा की जिंदगी में हमें लेकर जाती है, हम उस नजात को सीख सके। आसमानी खुदा तो बड़ी बरकत दे ताकि जितनी बातें की जाए तेरा पाक रूह हमारी रहनुमाई करे, यीशु मसीह के नाम से। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे जॉय के बारे में। व्हाट इज जॉय? खुशी क्या है? खुदा के कलाम में खुशी के मुतालिक क्या बताया गया है? तो आए इसके मुतालिक हम खुदा के खादिम से जानते हैं कि आज वो हमें क्या सिखाना चाहते हैं। थैंक यू सो मच। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ पास्टर आसिफ खोखर साहब के लिए और इनके प्रोग्राम के लिए, फ्रीडम इन क्राइस्ट के लिए। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं जिन्होंने आज मुझे मदऊ किया कि खुदा के कलाम की बातें जो हैं वो आप तक पहुँचाई जा सकें। एक दफ़ा फिर से मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ और खुदा के खादम का जो है दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ। और आए मेरे जो आज हम खुदा के कलाम में से देखेंगे, जैसे खुदा के खादम ने बताया कि आज हम जॉय के ताल्लुक से बात करेंगे, जॉय और हैप्पीनेस के ताल्लुक से बात करेंगे, यानी खुश रहना। तो मेरे जो खुश रहना, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ एक छोटी सी कोटेशन। एक चर्च में मैं गया और वहाँ पर खुदा के खादम कहते हैं कि मैं खुदा से जो है जब भी मैं सुबह उठता हूँ भाई साहब, तो मैं खुदा को एक स्माइल पेश करता हूँ। तो मेरे जो हमने खुदावंद में क्या करना है? खुश रहना है। तो आए आज चंद लम्हात के लिए बाइबल मुकद्दस में से कुछ सच्चाइयों पर हम भाई साहब गौर करेंगे कि हैप्पीनेस क्या है और हम कैसे खुश रह सकते हैं। वो लोग जो इसकी तलाश में है, ये कैसे हमें मिल सकती है, कौन से ज़रा हैं और कैसे हम इसमें कायम रह सकते हैं। तो मैं इस पे ज़्यादा बात करने से पहले इसकी डेफिनेशन पे बात करना चाहूँगा कि व्हाट इज़ हैप्पीनेस? खुशी क्या है? तो मेरे जो हैप्पीनेस मीन्स व्हाट इज हैपनिंग इन आवर लाइफ, यानी खुशी से मुराद वो तमाम ऐसी चीज़ें हैं या ऐसी चीज़ है हैप्पीनेस कि हमारी ज़िंदगी में जो खुशी का दारोमदार है वो इस चीज़ पर मुनसर है कि क्या चीज़ें हमारी ज़िंदगी में हो रही हैं। अगर तो हमारी ज़िंदगी में अच्छी चीज़ें हो रही हैं तो हम बड़े खुश होते हैं। अगर हमारी ज़िंदगी में अगर थोड़ा सा जो है वो मुसीबत आ जाए, परेशानी आ जाए, तो हम नाउमीद हो जाते हैं, उदास हो जाते हैं। तो इट डिपेंड्स ऑन आवर इमोशन। तो ये हमारे जो है वो जज्बात पे जो है बड़ा डिपेंड करता है हमारा मूड जो है। लेकिन मेरे जो एक चीज़ों पर हम गौर करेंगे आज खुदा के कलाम में से। बहुत सारे लोगों का नाम भी होता है भाई साहब जॉय या फिर हैप्पी, लेकिन उनका नाम तो जॉय और हैप्पी होता है, लेकिन वो होते नहीं अंदर से जॉय और हैप्पी। ये एक बड़ा कॉन्ट्रडिक्शन है। तो आए खुदा के कलाम में से मेरे जो एक आयत पर हम गौर करेंगे, मेरे साथ निकालिएगा जी, ज़बूर की किताब उसका 16वां बाब और उसकी 11वीं आयत।
آئیں خدا کے کلام میں سے نکالیں گے زبور 16 اور اس کی 11ویں آیت۔ دوسرا حصہ ہم پڑھیں گے جی۔ تیرے حضور میں کامل شادمانی ہے، تیرے دہنے ہاتھ میں دائمی خوشی۔ خدا ان کے کلام کے پڑھے سنے اور سمجھے جانے پر اس کی بڑی برکت ہو۔ اب میرے جو یہاں پر ایک بات ہم نے بڑی غور سے پڑھی ہے، تیرے حضور میں کامل شادمانی۔ اگر آپ انگلش میں بات کریں تو there is a joy in the presence of the Lord، خدا ان کی حضوری میں کامل شادمانی ہے۔ اب یہاں پر پائی صاحب ایک بات آتی ہے، بہت سارے لوگ خوشی کی تلاش میں تو ہیں لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ خوشی ملتی کیسے ہے۔ اب بہت سارے لوگ ہیں وہ خوشی تلاش کرتے ہیں یعنی دنیا کی چیزوں میں، دنیا کی خواہشات میں، یا جسم کی خواہشات کو پورا کرنے میں۔ جیسے کوئی نئی گاڑی خریدتا ہے تو وہ بڑا خوش ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یا پھر اگر پائی صاحب کوئی نیا گھر بناتا ہے تو وہ بڑا خوش ہوتا ہے۔ لیکن ایک چیز میرے جو آپ نے اگر اس آیت پہ میں زیادہ فوکس کروں گا، تیرے حضور میں کامل شادمانی، پرفیکٹ جوائے۔ اب یہاں پر بھائی صاحب ایک چیز ہے کہ یہاں پر یہ نہیں لکھا کہ دنیا کی خواہشات میں کامل شادمانی، یا اگر آپ نئی چیزیں خرید لیں، نئے کپڑے پہن لیں، اچھے کھانے کھا لیں، نئی گاڑی میں پھریں یا پھر نئے گھر میں رہ لیں، دنیا کی خواہشات میں خوشی نہیں۔ کلام مقدس کیا کہتا ہے؟ تیرے حضور میں، یعنی یہاں پر کیا مراد ہے کہ خداوند کی حضوری میں، پریزنس آف دا لارڈ، خدا کی حضوری میں کامل شادمانی۔ یہاں پہ بالکل ایسی بات نہیں کی گئی کہ دنیا کی خواہشات میں کامل شادمانی، خداوند کی حضوری میں کامل شادمانی۔ اب ایسا میں چند چیزوں پہ ذرا اس کو کھل کے بیان کروں گا، الیبوریٹ کروں گا کہ ہیپینس کیا ہے اور جوائے کیا ہے۔ ان دونوں میں بڑا فرق ہے، ڈیفرنس ہے۔ اب جو ہیپینس ہے یہ ٹمپریری ہے، عارضی ہے۔ فور ایگزامپل آپ نے نئی گاڑی لی ہے، کچھ دن بعد آپ پھر سے ویسے ہی آپ کا موڈ ہو جائے گا، ختم ہو جائے گی۔ لیکن جوائے ایک اور میں یہاں پہ بیان کروں، جو ہیپینس ہے آؤٹر ایکسپریشن ہے، بیرونی ایکسپریشن ہے، لیکن جو جوائے ہے یہ انر ایکسپریشن ہے، اندرونی ایکسپریشن ہے۔ تو یہاں پر ایک آپ بات کریں تو یہاں پر لکھا ہے تیرے حضور میں کامل شادمانی، یعنی یہ انسائیڈ کی بات کی جا رہی ہے، خدا ان کی حضوری میں۔ اب اس کے حضور میں رہنے سے کامل شادمانی آپ کو ملے گی۔ اب یہاں پر دنیا کی چیزوں کے بارے میں نہیں بات کی گئی میرے عزیزو، خداوند میں، خداوند کی حضوری میں۔ اب ایک اور یہاں پر آپ دیکھیں تو کلام مقدس میں لکھا ہے خوش رہو، پھر کہتا ہوں پالوس رسول کہتا ہے۔ تو اب میرے بڑا مشکل ہے ہر وقت خوش رہنا بھائی صاحب، انسان ہوتے ہوئے بڑا مشکل ہے ہمارے لیے ہر وقت خوش رہنا۔ کبھی آپ دیکھتے ہیں کہ ہم طرح کی مشکلات میں، پریشانیوں میں گھر جاتے ہیں، تو ہر وقت خوش رہنا بڑا مشکل ہے، امپاسبل۔ لیکن جب آپ خداوند میں ہیں، اس کی حضوری میں ہیں، آپ اس میں مطمئن ہیں، تو یقین جانیں آپ ہمیشہ خوش رہ سکتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، میں نے آپ کو بتایا ہیپینس ٹمپریری ہے لیکن جوائے ایٹرنل ہے، ابدی ہے۔ جی بھائی صاحب، میرا یہاں پر ایک اور سوال ذہن میں آ رہا ہے جی کہ جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ خداوند میں، تو کس طرح ہم خداوند میں رہ کر اس خوشی کو حاصل کر سکتے ہیں؟ میرے عزیزو، بڑا سادہ سا اس کا جواب ہے، جب آپ خداوند میں مطمئن رہتے ہیں۔ دنیا کی چیزوں سے ہم کبھی مطمئن نہیں ہوئے بھائی صاحب۔ دولت ہمیں ملتی ہے، ہم اور زیادہ کوشش کرتے ہیں، اور زیادہ ٹیمپریری یہ ساری چیزیں ہیں۔ لیکن اگر آپ خداوند کی حضوری میں ہیں تو آپ کو ایک شادمانی ملے گی۔ اور کسی نے کہا کہ خداوند یسوع مسیح کے ذکر میں ہی جو ہے وہ خوشی ہے، دنیا کی چیزوں میں نہیں۔ جیسے جتنا آپ ذکر کریں گے، اس کے نام کو بڑھائیں گے، اس کی تمجید کریں گے، اتنا ہی آپ خوشی سے بھریں گے۔ تو چند میں بائبل مقدس میں سے چند کریکٹرز پہ بھی بات کروں گا۔ اگر آپ دیکھیں تو جو فروٹ آف دا اسپرٹ ہے اس میں بھی یہ بات پائی جاتی ہے۔ اگر آپ روح کا پھل کی بات کریں، محبت، خوشی، اطمینان، تو یہ روح کا پھل بھی ہے۔ اور یہ خوشی کیسے ہے کہ جب ہم روح میں رہیں، روح القدس کی مرضی میں زندگی بسر کریں گے۔ تو آئیں ایک ریفرنس دیکھ لیتے ہیں تاکہ ہمیں اور زیادہ
खुदा उनके कलाम की जो है वो समझ आए, तो मेरे साथ बराए मेहरबानी निकालिएगा रोमियो 14वां बाब और उसकी 17वीं आयत, रोमन्स चैप्टर 14 वर्स 17। जी, यहाँ पर भी अगर आप देखें, क्योंकि खुदावंद की बादशाही खाने पीने पर नहीं, गौर से सुने, खाने पीने पर नहीं बल्कि रास्तबाजी और मेल मिलाप और उस खुशी पर माकूफ है जो रूह कुदस की तरफ से होती है। अब यहाँ पर आपके सवाल का जवाब ऐसा बड़ा क्लियर हो जाता है, कैसे हम हासिल कर सकते हैं? जब हम रूह में, रूह की जो है रूह कुदस की ये गानगत होगी हमारे अंदर, जब हम उसकी मर्जी में चलेंगे तो कैसे वो खुशी हमें मिलेगी? रूह कुदस, जब हम उसकी मर्जी में चलेंगे, जब हम उसका फल हमारी जिंदगी में, रूह का फल हमारी जिंदगी में होगा, जब हम खुदावंद में खुश रहेंगे, तो तब हम इस खुशी को हासिल कर सकते हैं। भाई साहब यहाँ पर एक और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ। जैसे अभी थोड़ी देर पहले हमने आयत बोली थी, कोट की थी कि पौलुस रसूल कहता है खुदावंद में हर वक्त खुश रहो। तो उसने कलीसियाओं के अंदर काम किया, बड़ी आसानियां आई, मुश्किलात आई, तो वो फिर भी खुशी की बात करता है। तो मुझे यहाँ पर थोड़ा सा लगता है कि वो किस तरह से ये सारी जोए और उसके अंदर ये खुशी जो है, इत्मीनान जो है, किस तरह से वो ऐसी बातें कर लेता था कलीसियाओं के लिए। अब यहाँ पर एक चीज को समझने की जरूरत है मेरे से, जब हमारे अंदर से जिस्म और उसकी ख्वाहिशात मिटती चली जाएंगी तब हम इस लेवल पे पहुंच सकते हैं भाई साहब। लेकिन क्योंकि बहुत सारे लोगों का जो खुदा है वो उनका पेट है, तो जब हमारा खुदा हमारा पेट होगा तो ये फिर जो है हम खुशी जो है वो दुनियावी चीजों में ढूंढेंगे। अब यहाँ पर देखें तो पौलुस रसूल इससे बहुत आगे की बात का, उसने कहा कि खुश रहो, फिर कहते अब कितनी दफा उसको जो है रजा सानी का शिकार होना पड़ा है, उसको जो है कोड़े लगाए गए हैं, मुसीबत में है, उसको कांटा चुभोया गया है, वो कहता है कि खुदा इस कांटे को दूर कर दे, तो कलाम में लिखा है कि मेरा फजल तेरे लिए काफी। अब यहाँ पर पौलुस इस बात को समझ गया कि खुदावंद तेरा फजल जो है वो मेरे लिए काफी है, अगर मैं मुसीबत में हूँ मैं फिर भी खुश हूँ, क्यों? क्योंकि तेरा फजल मेरे लिए काफी है, तेरे लहू से मिली मुझे माफी है। तो यहाँ पर पार साहब बिल्कुल सिंपली ये है कि जब हम खुदावंद में रहेंगे तो हमें पता है, फिर हम जिस्म की ख्वाहिशात, दुनिया की ख्वाहिशात पे हमारा ध्यान नहीं होगा, फिर हमें पता है कि हम उस निशान को हासिल करने को हैं जो अब्दी है, जिसकी तरफ हमने दौड़ना है, जो वो खुशी, वो इंटरनल पीस जो खुदावंद में है, जब वो हम उस बात को समझ जाएंगे तो फिर ये चीजें सारी दुनिया की ख्वाहिशात बेमायनी सी हमें लगती है। अगर मैं एक और यहाँ पर बात करूँ, यूब साबर की हम बात कर लेते हैं। इंसान होते हुए मेरे जो उसकी बीवी जब उसके ऊपर इतनी मुसीबत देखती है, फोड़े निकले, कुत्ते आके नासूरों को चाट रहे हैं, बच्चे मर गए हैं, सारा कुछ छीन गया, दौलत छीन गई है, लेकिन वो एक बात जो मुझे बड़ी तकलीफ देती है, पैसा मेरा ईमान है, सुनने वालों को भी बड़ी बरकत मिलेगी, हम खुदा उनसे सुख पाएं और दुख ना पाएं। अब बेसिकली वो यहाँ पर ये कह रहा था कि हमने दुख में भी खुश रहना। कैसे? अय्यूब की मिसाल हमारे सामने है। अगर आप देखें तो उसकी बीवी कहती है खुदा पे लानत कर और मर जा। क्यों? क्योंकि इतनी मुसीबत तेरे ऊपर आ गई और तू फिर भी खुशी की बात कर रहा है। मुझे तो तेरी समझ नहीं आ रही, लेकिन अय्यूब इस बात को जानता था। भाई साहब बड़ा खूबसूरत आपने यहाँ पर ये हवाला कोट किया है अय्यूब की किताब में से, लेकिन आज हम अक्सर जब एज अ पास्टर होते हुए जब हम लोगों के घरों में जाते हैं, विजिटेशंस करते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग जो है मायूसी में बैठे होते हैं, शायद खुदा ने दुख जड़े वो साढ़े लिए रखे ने, खुदा पता नहीं की साड़ी जिंदगी तो चाहता है। मैं समझता हूँ ये हवाला उनके लिए बड़ा ही बरकत ठहरेगा और आज की बातें बड़ी बरकत ठहरेगी। जी भाई साहब, यहाँ पर ना एक चीज को समझने की जरूरत है। मोस्टली आज का जो इंसान है, ही इज रनिंग फॉर मटेरियलिस्टिक थिंग्स, वो मादी चीजों के मुतालिक जो है ना उसकी तगोदो में किसी तरह से एक बड़ी दौलत हासिल कर ली जाए। अगर पैसों से पैसा खुशी मिलती ना तो फिर जो है वो बहुत सारे लोग खुदकुशी ना करते। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैं कर रहा हूँ। अगर आप देखें तो दुनिया के जिनके पास बहुत सारे जो दौलतमंद लोग हैं, वो अपनी दौलत की जो उनके पास इफरात है उसकी वजह से वो सो नहीं पाते, उनके अंदर एक खुशी नहीं है।
لیکن خدا کا کلام ہمیں اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ there is a joy in the presence of the Lord. خداوند کی حضوری میں کامل شادمانی ہے. جب ہم خداوند کی حضوری میں ہیں، دولت ہے نہیں ہے، ہم کسی حال میں کیوں نہیں ہیں، ہم خوش رہ سکتے ہیں، خداوند میں خوش رہ سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ دنیا کی خواہشات جو ہمیں خوش نہیں رکھ سکتی، لیکن جب ہم خداوند میں ہیں، اس کی حضوری میں ہیں، ہم اس کے ساتھ چل رہے ہیں، تو پھر چاہے جیسی مرضی مصیبتیں آ جائیں. اب خداوند نے ایک وعدہ ضرور ہمارے ساتھ کیا بھائی صاحب، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. کلام میں لکھا ہے کہ صادق کی 1000 مصیبتیں، لیکن خداوند ان سبوں سے اس کو نکالنے کی قوت اور قدرت رکھتا ہے. اب یہاں پر بات نہیں کی گئی کہ ایمانداروں کے اوپر مصیبتیں نہیں آئیں گی. خدا نے ایسا وعدہ کبھی بھی نہیں کیا اور نہ ہی ایسا ہے، لیکن خدا کہتا ہے کہ ہاں ان مصیبتوں میں تمہارے ساتھ ضرور رہوں گا. جیسے کرنتھیوں کے خط میں لکھا ہے کہ تمہارا زندہ خدا تم پر ایسی بڑی آزمائش نہیں بھیجتا جو تمہاری برداشت سے باہر ہو، بلکہ وہ اس کے ساتھ نکلنے کی بھی راہ ہمیں پیدا کر دیتا ہے. تو جب ہمیں اس بات کا پتا ہے کہ اگر یہ مصیبت آئی بھی ہے، ہم نے خوشی سے اس کو کاٹنا ہے. کیوں؟ کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ جو ہمارا خدا ہے وہ ہمیں ہر حال میں خوش رکھتا ہے. میں خوش ہویا جدوں مینوں آکھن لگے آؤ یہوہ دے گھر چلیے. کہ جب ہم خداوند کی حضوری میں جائیں گے ہم خوشی سے بھر جائیں گے. پریز گاڈ، پریز گاڈ. ناظرین، بڑی خوبصورتی کے ساتھ خدا کے خادم نے آج خوش رہنے کے متعلق ہمیں بتایا. اور داؤد جس طرح زبوروں کے اندر ہم اکثر گاتے بھی ہیں کہ میں خوش ہویا جد مینوں آکھن لگے کہ آؤ یہوہ دے گھر چلیے. تو جب ہم اس کی حضوری میں، اس کی پریزنس میں رہتے ہیں تو اطمینان، تسلی، خوشی وہ ہمیں مل جاتی ہے. اور یہ ایسی خوشی ہوتی ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتی. خداوند آپ کو بڑی برکت دے. آج ہم نے خدا کے خادم سے خوش رہنے کے متعلق اور ہمیشہ کی خوشی جو کبھی ختم نہیں ہوتی، کہ دنیا کی چیزیں جو ہیں وہ عارضی خوشی، عارضی اطمینان دیتی ہے، لیکن جو خدا کی خوشی ہے وہ ہمیشہ تک رہتی ہے. سو اسی کے ساتھ وقت ہوا چاہتا ہے ہمارے پروگرام کے اختتام کا. سوائے پروگرام کے اختتام میں ہم دعا کریں گے. سو میری درخواست ہے خدا کے خادم سے کہ وہ دعا میں رہنمائی کرے. ایک خاص درخواست ہمیں موصول ہوئی ہے. بھائی راہل ہے بہاڑی میں، وہ بیمار ہے اور ان کا نیچے والا حصہ جو ہے وہ پیرالائز ہے. ایک بیٹی ہے مائرہ، سمندری میں وہ ہیں اور کافی زیادہ بیمار ہیں. ان کی درخواست ہے یہ، ہم ان کے لیے بھی دعا کریں گے. اور بھائی یوسف ہے، پچھلے دنوں میں ان کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے. سو اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے دعا کی جائے، اگر آپ بیمار ہیں یا آپ کے رشتہ دار میں کوئی بیمار ہے تو آپ ہمیں درخواست دے سکتے ہیں. سو آئیں خدا کے خادم کے ساتھ مل کر دعا کریں. آئیں ہم سب اپنی آنکھیں بند کریں اور دعا مانگیں گے. نہایت مہربان پیارے زندہ جلالی ابدی خداوند، ہم یسوع المسیح ناصری کے نام سے تیرے پاس آتے ہیں. ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں تیرے بندہ کے لیے، آج کے تیرے پاک کلام کے لیے. ہاں خداوند، یسوع کے نام میں تیرا وعدہ ہے تو اپنے کلام کو نازل فرماتا ہے اور شفا بخشتا ہے. تو خداوند یسوع کے نام میں خداوند جتنی بھی درخواستیں تیرے خادم نے تیرے سامنے رکھی ہیں، خداوند یسوع کے نام میں پیارے پاک خدا جتنے بیمار ہیں وہ یسوع کے نام میں سب شفا پا جائیں. تیرے مار کھانے سے خداوند انہوں نے شفا پائی ہے. تیری شفا دینے والی قدرت ان کے بدن میں کام کرے. خداوند یسوع کے نام میں تیرے کلام میں لکھا ہے جو دعا ایمان کے باعث ہوگی اس کے باعث بیمار جو ہے وہ بچ جائے گا. تو یسوع کے نام میں خدا تیرے خادم کے ساتھ مل کر خداوند میں ان تمام لوگوں کے لیے دعا کرتا ہوں جو مصیبت میں ہیں، پریشانی میں ہیں، تنگی میں ہیں، بیماری کی صورت میں ہیں. خداوند یسوع کے نام میں ان سبوں کو چھو اور خداوند برکت دے اور شفا بخش یسوع کے نام سے. اے باپ یسوع کے نام میں وہ بھائی جن کا جو انر خداوند سٹمک ہے وہ پیرالائز ہو چکا ہے پیارے پاک خدا، وہ یسوع کے نام میں شفا پا جائیں. اور وہ جو بہن بیمار ہے وہ یسوع کے نام میں شفا پا جائے پیارے پاک خدا. اور خداوند یسوع کے نام میں جتنے خداوند اس وقت اس پروگرام کو واچ کر رہے ہیں یا دیکھیں گے پیارے پاک خدا، ہم انہوں کے لیے بھی تیری برکت تیری سلامتی چاہتے ہیں پیارے پاک خدا. یسوع کے نام میں آج کے خداوند پروگرام کے وسیلہ سے اپنے لوگوں کو برکت دینا پیارے پاک خدا. کامل شادمانی سے بھر دینا خداوند جو تجھ میں ہے خداوند، صرف دنیا کی خواہشات میں نہیں، جو تجھ میں ہے پیارے پاک خدا. ہمیں یہ فضل دے کہ ہم تیرے ساتھ چل سکیں. آج کا کلام جو خداوند دلوں میں بویا جائے اگے بڑے بہت سا پھل ہے، شریر اس کو چھیننے نہ پائے. اور آج کے کلام کے وسیلہ سے تیرے لوگ برکت
تیرے خادم کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، اس پروگرام کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، اور خدا یسوع کے نام میں اپنے خادم کو اور زیادہ خدا بڑھا، اس کی حدود کو خدا یابیس کی مانند یسوع کے نام میں انکریز کر دے پیارے پاک خدا، اس کی باؤنڈریز کو انکریز کر دے پیارے پاک خدا، تاکہ تیرے نام کو عزت اور جلال ملے، مسیح ہمارے خدا ان کے وسیلہ سے آمین آمین۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجئے پاسٹر زبیر کو، پاسٹر آصف کو، پروگرام دیکھتے رہیے فریڈم ان کرائسٹ، مسیح میں آزادی۔ گاڈ بلیس یو۔